بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تو یہ اس مرغی کے چوزوں کی پہلی خوراک ہے، تو ہم اس کو فیڈ اور باجرہ مکس کر کے میں نے دیا ہے اور ساتھ پانی رکھا ہے، تو یہ کھا رہے ہیں آپ دیکھیں۔ ان کو ہم نے اوپر چھت پہ کھلا ہی چھوڑا میں نے، تاکہ یہ چلیں پھریں باغے شامی اور جلدی بڑھیں۔ جس کو آپ بچوں کو پنجرے میں بند رکھیں گے، ایک ہی جگہ پہ رکھیں گے، تو وہ کبھی بھی جلدی بڑھے نہیں، ان کی گروتھ ٹھیک نہیں ہوگی، چاہے جو مرضی ڈالیں ہیں اسے۔ کھلی جگہ پرووائڈ کریں تاکہ وہ کھیلیں باغیں، سارا دن پھرتے رہیں تاکہ ہضم ہو جائے کھائیں، چاہے رات کو بند کر دیں اسے۔ اسی لیے ہم رات کو میں جو ہے پنجرے میں بند کر دیتا ہوں۔ یہ 7 چوزے اس نے نکالے تھے۔ اگر آپ نے ہماری لاسٹ ویڈیو نہیں دیکھی تو اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، وہ بھی دیکھیں جا کے۔ دس انڈے ٹوٹل رکھے تھے اس میں، جس میں سے یہ 7 چوزے نکلے ہیں، اور 8واں چوزہ بھی بن گیا تھا، لیکن وہ اسے ہیٹ پراپر نہیں ملی، وہ اندر ہی پانی بھی پی رہے ہیں، ان کو پانی بھی دیا اور ساتھ یہ پیٹ سی، پھر اس کو مزید ہم انڈے شنڈے دیں گے اس طرح کی چیزیں، تاکہ جلدی بڑھے ہوں۔ ان کو ہم نے گڑ والا پانی دیا، پانی میں تھوڑا سا ایک چمچ گڑ ڈال کے، تھوڑا سا ہلکا سا نیم گرم ہے، تاکہ ان کے اندر جو مٹیریل ہوگا ظاہر ہوگا ختم ہو جائے گا۔
تو یہ تھی آج کی ویڈیو. ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر دیں اور آنے والی ویڈیو کا ویٹ کریں. تھینک یو, اللہ حافظ.